है। अब अल्लाह बोलेगा अहले किताब वालों को, अब बोलो बात तुम्हें भी बची ना, तुम्हें भी तुम्हारे माबूदों को सजदा कर ले जाओ। तो उन्होंने भी कि जिसको माबूद बना लिए थे अपने अकीदे में, दुनिया में अकीदे में माबूद बनाने को सजदा करे थे, वो शटला है तो सजदा करिए। अब सब खत्म हो गए। अब बची कौन? मोमिनी, मोमिना बची। हदीस बोलो यार मैं ये अल्लाह बोलता अब तुम्हें कहीं को रुके, तुम्हें भी तुम्हारे माबूदों को सजदा कर को जाओ। अल्लाह अभी हमारा माबूद आया नहीं, फिर अल्लाह पूछता है हदीस तुम्हारे पास उसकी क्या निशानी है? तुम्हारे पास तुम्हारे माबूद की क्या निशानी है कि जिससे तुम पहचान लेंगे तुम्हारा माबूद है? उसकी क्या अलामत है तुम्हारे पास? तुम्हारे तस्वीर में क्या निशानी है? वो क्या अलामत है वो जिसे तुमने माबूद बना रखा है? बोले हाँ हमारे पास निशानी है। जिंदगी भर जिसको हम सजदा करें वो अचानक हमारे सामने, इसकी अलामत है हमारे पास, निशानी है हमारे पास। तो हमारी निशानी छोड़ के किसी और में आएगा तो हम नहीं करेंगे, क्यों? हमने किसी को माना नहीं है। जिसको माना उसी के सामने सर झुकाएंगे। अरे तो दुनिया में किसी को नहीं देखा, किसे देखेगा? जब तू मरने से पहले तेरे तस्वीर में तेरा माबूद नहीं है, क़यामत की अल्लाह बोलेगा तेरे माबूद को सजदा करके जा, तू किसे करेगा? जब तू माबूद को दुनिया में नहीं देखा, जालिम, मर को क्या देखेगा? पहले माबूद को जान। उम्र बर्बाद मत कर ले। जब अल्लाह ताला पूछेगा निशानी, हाँ तो अल्लाह क्यों? वो ज़ाहिरू भी है, अल्लाह वो बातिन भी है, वो अव्वलु वो आखिरु वो ज़ाहिरू वो बातिन। शाने तंज़िया भी वो है, शाने तशबिया भी वो है। अल्लाह सिफाते तंज़िया वो सिफाते तशबिया का जामे है। जब वहां पर अल्लाह तजल्ली फरमाएगा तशबिया में, शक्ल में, सूरत में तजल्ली करेगा, तजल्लियात हो जाएंगी। जो जिसका मुतक़िद था वो शक्ल भी उसे नजर आ जाएगी, आते ही सजदे में सर गिरा देगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सय्यदी मुर्शिदी। तो सब जिसके इत्तेकाद में जिसको बिठा लिए थे माबूद, वो शक्ल नजर आएगी। अल्लाह वो शक्ल को जाहिर कर देगा हर एक की, तो उसके सामने सजदा करेंगे, जन्नत को जाएंगे। तो मेरा मैं आपसे यही फिक्र दे रहा हूँ, किस्से कहानियां लतीफे उम्र बर्बाद हो गए बचपन से सुन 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 को। अब दौर कुछ हकीकत पाने का है, जमाना साइंस का है, टेक्नोलॉजी का है नहीं बात? तो हमें अब हकीकत पे गौर करना कि हमारी उम्र बेकार क्यों जा रही है। सो को थोड़ी गंवाया, खेल को थोड़ी गंवाया, फजूल बातों में थोड़ी गई, फजूल ख्यालात में थोड़ी गई, वाही तबाही बातों में थोड़ी गई, ये नैसा वो नैसा शिक्र शिकार की उम्र गई। फिर अल्लाह के लिए कितना टाइम दिया होगा? इन अल्लाह को जाना था तो अल्लाह को कुछ करके देगा। अल्लाह की जान नहीं, पहचान नहीं, मारिफत नहीं, फिर कैसे हो जाएगा? तो दोस्तों बुजुर्गों, तो आज की रात कुरान पैगाम दे रहा है, हर पल में फसम्मा वजहुल्लाह, जिधर देखो अल्लाह के जलवे हैं, उसे देखो, उसे गाफिल मत हो जाओ, उसे दूर मत समझो। ना हो आखिर बिलही बिन हबलल वरीद, वो हमारी शहर से ज्यादा करीब है। वह हुआ माकुम, वो हमारे साथ है। अर्श पे बुत बना के मत बिठाओ। बाद नादान क्या बोलते, मरने के बाद ऊपर वाले को मालूम नहीं क्या करता। नादान ऊपर वाला न को वो नीचे वाला दो हो गए तो शिरक होगा। ऊपर वाला न को बोलो, अल्लाह को टुकड़े कर रही क्या? ऊपर वाला अलग नीचे वाला दो हो गए तो दुई हो गई, दुई ही तो शिरक हुआ।
اللہ کے اوپر ہی نیچے نہیں کیا؟ اللہ ہر طرف ہے. فسما وجہ اللہ، جدھر دیکھو اس کے جلوے ہیں. بدلی چھائی ہوئی برسات نہیں، تارے نکلے تو ہیں مگر رات نہیں. تو ہے مجھ سے قریب تر، میں ہوں تجھ سے نزدیک. کیا بات ہم دونوں میں کیوں بات نہیں؟ دونوں ایک جگہ مگر ملاقات نہیں، باہر گفتگو میں کوئی بات نہیں. اس کا سبب بھی تو نے سمجھا ہے کہ امجد. اللہ بتا کیا؟ میں تیرے ساتھ ہوں مگر تو میرے ساتھ نہیں. تو اللہ کی قربیت، اللہ کی معیت، اللہ کی احاطیت ہے نا. اللہ ساتھ بھی ہے، اللہ قریب بھی ہے. اللہ یہ آتا کہ کلو شیء محیط ہے. اللہ کو باہر کہاں ڈھونڈتے ہو؟ اللہ کو اپنے اندر ڈھونڈو. اللہ کو اپنے اندر ڈھونڈو. یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے؟ کون بول رہا ہے؟ کون دیکھ رہا ہے؟ کون سن رہا ہے؟ کون سمجھ رہا ہے؟ کون جان رہا ہے؟ پہلے یہ دیکھ لیتا. ہونا کیا نہیں بھائی؟ انک میں اب میرے دماغ میں ایک نقشہ آیا، مسجد ایسی بنانا، نقشہ آیا، پلان. پکیا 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 ہوتے ہوتے کب ڈالوں کب نہیں گیا، ہاتھ میں آ گیا، خون میں آ گیا. پین پکڑا، پین میں وہ نقشہ آ گیا. پین کب ڈالوں، نقشہ کب نہیں. اتنی سے میں جموں سو بتا. بعد میں انک کے ڈراپ میں آ گیا. اب انک کے ڈراپ میں آیا، میں سوچا سو نقشہ پلان، وہ میں اسے دال کو دیکھنا نہیں. اب دیکھنے کے لیے کیا کرنا؟ انک کیا کی ہے مگر سامنے پیپر تو بھی ہونا، مٹی تو ہونا، لوہا تو ہونا، پتھر تو ہونا. تو ظاہری تجلی کو دیکھنے کے لیے کچھ تو کچھ ٹھوس چیز ہونا پڑے گا. ارے علم میں نقشہ آ گیا ہے، خیال میں نقشہ آ گیا ہے، ارادے میں نقشہ آ گیا ہے. اسے ظاہر کرنے کے لیے کس میں دیکھنا؟ میں میرے میں چھیلے، مگر میں دیکھا تو مجھے سکون آتا ہے. ایسا ڈیزائن تھا، ایسے دریچہ تھا، ایسا کھڑکی تھی، ایسا نقشہ تھا، فلاں تھا. تو کیا کرنا میں؟ تو میرے تخیل میں، میرے خزانے خیال میں، میرے تصور میں جو نقشہ میں نے جما لیا تھا اسے میں دیکھنا چاہ رہا تھا. تو کیا کرنا ہوگا؟ تو مجبوراً مجھے پیپر لینا پڑا. پیپر پر ان کے قطرے کو ڈراپ ڈال کو نقشہ بنایا، بلڈنگ بنایا. تو ثبوت کیا ہے؟ دیکھنے کو بلڈنگ ہے، حقیقت میں وجود ان کا ہے. ان کے بغیر نقشہ ہے کیا؟ ان کے بغیر پلان ہے کیا؟ ان کے بغیر ہے کیا؟ تو حقیقت میں وجود ان کا ہے. کیا بات؟ ان کا جو وجود ہے سو شکل روپ لینے کے لیے پیپر ہونا تھا، شکل روپ لینے کے لیے مٹی ہونا تھا. تو کون تو کنزن مخفیاً، حدیث ہے، چھپا ہوا میں خزانہ تھا. محبت ہوں، مجھے شوق ہوا، اشتیاق ہوا. کہیں کے لیے؟ پہچانا جانے کے لیے. جو میرے معلومات میں ہے، جو میرے تصور میں ہے، میرے نالج میں ہے، میرے عیان صادقہ میں ہے، تصور علمی میں ہے، اسے ظاہر کرنا ہوگا. تو کیا کرنا ہوگا؟ اس کے لیے بھی کچھ تو ہونا ہے. اس کے لیے عالم ہے، عالم شہادت ہے، عالم تشبیہ ہے، وجود محمدی ہے. توجہ ڈالا تو چھوٹا نہیں. کیا بات؟ پھول میں خوشبو ہے کہ نہیں؟ دکھ رہی کیا؟ نہیں. پھر کیسا رے ماننا؟ نہ کھولنا، سونگنے. معمولی خوشبو جسے شکل نہیں، شباہت نے، رنگ نے، روپ نے، خوشبو کو اسے محسوس کرنے کے لیے ایک ذریعہ چھوڑنا ناک. ناک رہی تو ناک بند کر لے، کانا سنگتی کیا؟ ہاتھ سنگتی کیا؟ ناک ایک ذریعہ ہے خوشبو سونگنے کا. ناک کے ذریعے علم ہوا خوشبو کا. گلاب کا، چمیلی کا علم ہوا، ناک کے ذریعے چھوا اور میں تمیز بھی کرنے لگا. پھول کہاں کی ہے؟ خوشبو کو محسوس کیا تھا. بتی کے روپ میں آ گئی تھی بھی، بتی اگربتی، یہ دیوان گلاب کا، چمیلی کا آ گیا. ناک سے سونگ کو اتنی ڈفرینس کر رہا سو، تمیز کر رہا نا. سونگ کچھ نہیں، کیا بات؟ دیوان دکھ رہا ہے، خوشبو دکھ رہی نہیں، تمیز کر رہا ہے سونگ کو. تو خوشبو کو بھی دیکھنے کے لیے ناک ہونا، محسوس کرنے کے لیے ہے نہیں، نقشے کو دیکھنے کے لیے تیار ہونا، پیپر کی، مٹی کی ہونا، ڈرائنگ دال کو دیکھنا. پھر اب اللہ کو دیکھنا نا یار.
پھر اللہ کو دیکھنا نہ جی، اسے شکل بھی نہیں، صورت بھی نہیں، کیسا رہے دیکھنا اسے دیکھنے کے لیے بھی کچھ ہے؟ تو حضور بولے کیا من رانی فقط راہ الحق، جو مجھے دیکھا وہ آپ کو دیکھ لیا.